American. We want justice. We want justice. We want legalization. We want legalization. We want legalization. And that's a union in Davos. Zindabad, Zindabad. That's a union in Davos. Zindabad, Zindabad. Sare bolo Zindabad. Zindabad, Zindabad. Milkal bolo Zindabad. Zindabad, Zindabad. Raz do. America, Katwata. Legalization hamara haq. Upar se Katwata. Legalization hamara haq. Upar se Katwata. Legalization hamara haq. Upar se Katwata. Equal pay for equal work. Assalamu alaikum nazreen, is waqt ہندوارے میں موجود ہے جہاں پہ مسلسل کئی دنوں سے این ایچ ایم کے ملازمین ہڑتال پر ہیں. ان کے مطالبات جو ہیں وہ کئی سالوں سے سرکار نے ان پر نظر ثانی نہیں کی گئی ہے, جس کی وجہ سے یہاں کے جو مریض ہیں گناہگوں پریشانی سے دو چار ہیں. آج بھی ان کی ہڑتال جاری ہے, جس کی وجہ سے یہاں کے ضلع ہسپتال ہو یا ٹرشری ہاسپٹل ہو یا یہاں کے سب سینٹرز ہو, وہاں کے جو بھی مریض ہیں بالکل صبر کر رہے ہیں, کیونکہ ان کو جو شفقت ملنی چاہیے تھی جو این ایچ ایم سے مل رہی ہے وہ ان کو آج تک نہیں مل رہی ہے. ہمارے ساتھ اس وقت این ایچ ایم سے وابستہ ملازمین موجود ہیں. آئیے ناظرین ان سے جانتے ہیں کہ ان کی ہڑتال کب تک رہے گی اور کیا وجوہات ہیں ان کی ہڑتال. ڈاکٹر صاحب کو خیر مقدم ہے, تو آج آپ نے ہڑتال کیا, کیا وجوہات ہیں؟ پچھلے گیارہ دن سے ہماری جو یونین ہے وہ اسٹرائک پر ہے اور یہ اسٹیٹ وائز ہڑتال چل رہی ہے. یہ ہڑتال صرف سرکار کو ان کے جو انہوں نے ہمارے ساتھ وعدے کیے ہیں ان کو یاد دلانے کے لیے کی جا رہی ہے. ایک سال پہلے ہمارے ساتھ وعدہ کیا گیا تھا کہ ریگولرائزیشن آف سروسز لاگو کیا جائے گا, ابھی تک اس میں کوئی امپلیمنٹیشن, کوئی کاروائی نہیں کی گئی ہے, کوئی اسٹیپ نہیں لیا گیا ہے. اس میں ہمارا بیسک رائٹ جو ہے ریگولرائزیشن, بیسک ایکول ورک ایکول پے, اور ہمارے جو سوشل سیکورٹی بینیفٹس ہیں یہ لاگو ہونے چاہیے. یہ ہم کوئی غلط چیز نہیں مانگ رہے ہیں. آلریڈی سپریم کورٹ میں ورڈکٹ نکل چکا ہے کہ ایکول پے فار ایکول ورک امپلیمنٹ کیجیے. دوسرا, ہماری سسٹرز کے لیے میٹرنٹی لیو بینیفٹس کیے گئے ہیں, سوشل سیکورٹی بینیفٹس ہیں. ریگولرائزیشن کا ضرور ہے ضرور ہمارا یہ لاگو ہو جانا چاہیے, اور یہ جب تک نہیں لاگو ہو جاتا ہے, جب تک اس پہ کوئی امپلیمنٹیشن, کوئی نظر ثانی نہیں ہوتی ہے, کوئی اس پہ اسٹیپ اسٹارٹ نہیں کیا جاتا ہے, تب تک یہ اسٹرائک رکنے والی نہیں ہے. اور جتنی دیر لگتی ہے, ریگولرائزیشن ایک سلو پروسیس ہے, یہ ہوتی رہے گی, تب تک ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ ہمارا ایکول ورک ایکول پہ امپلیمنٹ ہو جانا چاہیے. یہ ہماری جو بھی ڈاکٹرس ہیں, پیرامیڈکس ہیں, این سی ڈیز ہیں, آر این ٹی سی پی ہیں, جتنے بھی این ایچ ایم میں شاخیں کام کر رہی ہیں, ان سب کا یہی مطالبہ ہے. کیونکہ ہماری فیملیز ہیں, ہم اتنے سالوں سے, پچھلے ایک ڈیکیڈ سے زیادہ عرصے سے ہم ہیلتھ سسٹم کو اپنا خود کیئر امپروو ہو گیا ہے, اتنی ساری امپرومنٹ اگر ہم نے اتنا سارا کچھ اچیو کرنے میں سچ میں سرکار کو دیا ہے, تو سرکار کو تو خود آ کے ہمیں بینیفٹس دینے چاہیے, نہ کہ ہمیں یہاں سے اپنا حق مانگنا ہے. آپ کی اس ہڑتال سے نا مریض گناہگوں پریشان جی, ہم یہ بھی ہم ریئلائز کرتے ہیں, ہم بالکل اس سے کافی زیادہ شرمندہ ہیں کہ ہماری وجہ سے, ہمارے اسٹرائک کی وجہ سے بہت زیادہ, اس کا مطلب ہے کہ ہیلتھ سسٹم سفر کر رہا ہے, یعنی کہ ہم کچھ کر رہے ہیں جس کی وجہ سے ہیلتھ سسٹم سفر کر رہا ہے. سرکار کو بجائے سرکار کو آگے آ کے یہ دیکھنا ہے کہ ہیلتھ سسٹم سفر کر رہا ہے, پیشنٹس گناہوں پریشانیوں میں مبتلا ہیں, پیشنٹ سفر کر رہے ہیں, ہیلتھ کیئر سے سفر کر رہا ہے. یہ سارا جو بھی اس ٹائم ہو رہا ہے, اس کی ساری ذمہ داری سرکار پر جاتی ہے, کیونکہ سرکار نے ہمیں مجبور کیا ہے سڑکوں پر آنے کے لیے. اگر سرکار نے کوئی توجہ اور مرکوز نہیں کی, تو اگر سرکار نے اور توجہ ہماری طرف مرکوز نہیں کی, کوئی بھی اسٹیپ نہیں لیا جاتا ہے, تو انشاءاللہ یہ اسٹرائک آگے بڑھے گی, پیچھے ہم ہٹنے والے نہیں ہیں. کیونکہ اب اتنا خون پسینہ دینے کے باوجود بھی اگر ہماری فیملیز, ہماری زندگی سفر ہوتی ہے, تو ہم آگے کیا دیکھیں گے؟ آپ ہمیں بتائیے. ہیلتھ سسٹم سفر کر رہا ہے, لیکن اس پر نظر ثانی کس کو کرنی ہے؟ اس پر سرکار کو نظر ثانی کرنی ہے. اتنی ساری چھوٹی چھوٹی اسکیمس لاگو ہوئی ہیں, چھوٹے چھوٹے امپلائیز لگائے گئے ہیں, اگر انہیں ریگولرائز کرنے میں سرکار کو کوئی دشواریاں نہیں آئی ہیں آج تک, تو ہم 10,000 ملازمین جو اتنے سالوں سے سرکار کے ہیلتھ سسٹم کو اتنا کچھ دے رہے ہیں, اتنے سارے ٹارگیٹس اچیو کرانے میں ہم نے مدد کی ہے, ہماری بیسس پر یہ سب ہوا ہے, تو ہمیں کیوں نہیں اپنا حق ملتا ہے, جو کہ سرکار بھی مانتی ہے ہاں حق ملنا چاہیے, سپریم کورٹ نے ورڈکٹ دیا ہے, تو ان بیسک چیزوں کو لاگو کرنے میں سرکار کو کیا دشواریاں ہیں؟ What is your message to governor? میری میسج گورنر صاحب سے یہ ہے کہ ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ مہربانی کر کے ہماری جو اسٹرائک ہے, اسٹرائک کی وجوہات ہیں, ان پر نظر ثانی کیجیے. ریگولرائزیشن جو ہمارا حق ہے, اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے آگے توجہ دیجیے, اور ہماری جو سپریم کورٹ کا ورڈکٹ ہے ایکول ورک فار ایکول پہ, اس کو لاگو کروائیے. سوشل سیکورٹی بینیفٹس ہے, مہربانی اور مہربانی کر کے ہماری حالات پر, ہمارے فیملیز پر نظر دیجیے. ہم اتنے سالوں سے اگر ہیلتھ سسٹم کو دے رہے ہیں اور اچیو کرنے میں